अस्सलाम वालेकुम। तमाम तारीफ़ें रब इज़्ज़त जलाल के लिए और लाखों दरूद हुज़ूर ख़ातमुन नबिय्यीन अलैहिस्सलाम के लिए। हर टाइम में खुशामदीद, मैं हूँ काशिफ़ रज़ा। नाज़रीन, उम्मीद करते हैं आपका वीकेंड अच्छा गुज़रा होगा। इस वीकेंड पर मेरी मुलाकात हुई तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के एक मरकज़ी रहनुमा से। उस मुलाकात का अहवाल क्या था, क्या इंकशाफ़ात किए गए और किन किन अमूर पर बात हुई, वो तमाम डिटेल मैं आपके सामने रखूँगा। इसके अलावा यूट्यूबर रजब भट्ट एक तौहीन मज़हब केस के हवाले से कराची में पेश हुए, लेकिन वकला की जानिब से मार पिटाई की गई, उन्हें मारा गया, तशद्दुद का निशाना बनाया गया। उसकी वजह क्या तौहीन मज़हब केस था या फिर कुछ और वजूहात थी, उस पर बात करेंगे। और दूसरी अहम खबर नाज़रीन, कराची को बड़ी तबाही से बचा लिया गया। एक ख़ुदकुश हमला आवर एक कम उम्र लड़की, उसको रेस्क्यू कर लिया गया। उसकी कुछ डिटेल और दीगर ख़बरें भी होंगी आज के इस व्लॉग का हिस्सा। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट, अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक, शेयर और कमेंट सेक्शन में अपनी राय भी ज़रूर दे दिया करें। नाज़रीन, हमने एक डिसीजन लिया है कि हम डेली व्लॉग में आपसे एक सवाल करेंगे और वो सवाल मुख्तलिफ़ शख्सियात के ऊपर होगा, मुख्तलिफ़ सियासी पार्टियों या फिर हालात हाज़िरा से मुताल्लिक़ भी वो सवाल हो सकता है। आपने उस सवाल का जवाब कमेंट सेक्शन में जाकर देना है। हम पाबंद नहीं करते, लेकिन उम्मीद यही है कि आप जवाब ज़रूर देंगे। तो स्टार्ट कर लेते हैं आज के सवाल से। सवाल आपके सामने मैं रखता चलूँ। हम चाहते हैं ये जानना कि हमें कौन कहाँ से सुन रहा है, कौन कहाँ से देख रहा है। तो आपने करना ये है कि अपना नाम अपने शहर के नाम के साथ कमेंट सेक्शन में कमेंट कर देना है, ताकि हम जान सकें कि हमें आप कहाँ से देख और सुन पा रहे हैं। तो नाज़रीन, सबसे पहले बात कर लेते हैं तहरीक लब्बैक पाकिस्तान से। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की एक सीनियर रहनुमा से कल मेरी मुलाकात हुई, जिसमें मुख्तलिफ़ उमूर ज़ेर बहस आए, दीगर चीज़ों पर बात की गई। उनका नाम मैं इसीलिए आपके सामने नहीं रख पा रहा क्योंकि मैं उनके इल्म में लाए बग़ैर ये मामला डिस्कस कर रहा हूँ, और उसकी वजूहात क्या है वो भी मैं आपके सामने रखूँगा। मुख्तलिफ़ उमूर पर बात हुई और जो शख्सियत है वो बहुत ही अहम और टॉप जो लीडरशिप है उनमें से ये एक हैं। उनसे एक तो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के हवाले से बात हुई, फिर मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब के हवाले से बात हुई, क्योंकि कुछ दिनों से हम ये देख रहे हैं कि मुख्तलिफ़ सोशल प्लेटफॉर्म पर मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब पर तान किए जा रहे हैं और उन्हें इस तरीके से पेश किया जा रहा है कि गोया उन्हें अहले सुन्नत का एहसास नहीं है, और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर जो जुल्म हुआ उस पर वो आवाज़ बुलंद नहीं कर रहे। कोई खातिर खा उनकी तरफ से कोई ऐसी चीज़ सामने नहीं आ रही। इस पे लेकर तहरीक लब्बैक के कुछ कारकुनान में तशवीश भी पाई जा रही है, और कुछ लोग ऐसे हैं जो इस मामले को इंतशार की तरफ भी लेकर जाना चाहते हैं। तो ये मामला मैंने उनके सामने रखा। उन्होंने मुझे ये बताया कि मुफ्ती आज़म पाकिस्तान जनाब मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब और एक और शख्सियत का नाम लिया जिनका ताल्लुक़ भी कराची से है, कि ये दो शख्सियत की वजह से तहरीक लब्बैक के जो बानी हैं अल्लामा खादिम हुसैन रज़वी अलैहिर्रहमा, उनकी जो फैमिली को विदिन 24 आवर जो है रिलीज़ कर दिया गया था, उसके पीछे ये दो शख्सियात थीं। और उन्होंने ये भी बताया कि इन्होंने बहुत कुछ किया है और मुसलसल कर भी रहे हैं, लेकिन हिकमत अमली किसी चीज़ का नाम होता है। अब आप को अगर याद होगा तो गाहे बगाहे तहरीक लब्बैक का जो एक उनकी तरफ से एलामिया आता है, उसमें बारहा ये कहा जाता है कि मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब पर किसी भी किस्म की कोई इस तरह की चीज़ उन पर बर्दाश्त नहीं की जाएगी, इसलिए उन पर तनकीद नहीं करनी चाहिए। ये कारकुनों के लिए एलामिया तहरीक लब्बैक की जानिब से आता रहता है। तो ऐसा नहीं है कि एलामिया में कुछ कहा जाता है और बेक में उनकी क़यादत कुछ और सोचती है। दरअसल वो जो बात कहते हैं, वो जो सोचते हैं, एलामिया में हूबहू वही चीज़ें पेश की जाती हैं। तो उनका यही कहना था कि कुछ लोग ऐसे हैं जो इंतशार की नज़र ख़ुद को कर रहे हैं। तो ऐसा नहीं है कि मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब कुछ कर नहीं पा रहे या कुछ करना नहीं चाहते। बिल्कुल जो कुछ वो कर रहे हैं वो बहुत ही ज़्यादा है। और जो पंजाब की मसाजिद और मदारिस इस वक्त खुले हैं सिवाय जामे मस्जिद रहमतुल्लाह लिल आलमीन के, वो तमाम का क्रेडिट मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब को और दूसरी जो एक इल्मी शख्सियत है उनको जाता है। और अगर बात की जाए जामे मस्जिद रहमतुल्लाह लिल आलमीन की, तो उसके लिए मुश्किलात यूँ पेश आ रही हैं क्योंकि उनका डायरेक्ट ताल्लुक़ मरकज़ से है तहरीक लब्बैक के, तो इसी वजह से इफ़ एंड बट वहाँ पर मौजूद हैं। लेकिन हरगिज़ ऐसा नहीं है कि हमारे जय्यत अकाबरीन स्पेशली मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब वो कुछ कर नहीं पा रहे या कुछ कर नहीं रहे और तहरीक लब्बैक की क़यादत उनसे नाला है या उनसे नाराज़ है, ऐसा हरगिज़ नहीं है। तो ये बात करने का मकसद भी नाज़रीन यही था कि आपको पुरुमीद होना चाहिए। और एक और बात उन्होंने ये भी कही कि बहुत जल्द एक खुशखबरी भी मिलने वाली है। कुछ इस तरह के मुज़ाकरात, कुछ इस तरह की बातचीत चल रही है। गो के जिनके साथ बात चल रही है वो ये चाहते हैं कि तहरीक लब्बैक को दबाया जाए और अपनी मनमानी की जाए, अपने फ़ैसले उन पर थोपे जाएँ, लेकिन हमारी क़यादत ऐसे किसी फ़ैसले को तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं है। तो ये खुशाइंद है कि बातचीत का आगाज़ किसी न किसी तरीके से, किसी न किसी एंगल से चल पड़ा है। तो आने वाले दिनों में मुमकिन है कि तहरीक लब्बैक की क़यादत इस हवाले से खुल
کر کوئی بات کر سکے اور یہ بتا سکے کہ آنے والے دنوں میں کیا کچھ ہوتا دکھائی دیا جا سکتا ہے۔ یہ گفتگو کرنے کا صرف اور صرف مقصد یہ تھا کہ وہ لوگ جو جانے میں جذبات میں آ کر مفتی منیب الرحمان صاحب پر یا پھر دیگر شخصیات پر کچھ اس طرح کی کامنٹس کر رہے ہیں یا پھر کچھ انتشار کی نظر ہو رہے ہیں، تو انہیں انتشاری ٹولے سے باز رہنا چاہیے اور اپنے قائدین جو اس وقت یہ کہہ رہے ہیں کہ ان تمام جو ہماری سنی تنظیمات ہیں یا ہمارے کابرین ہیں ان پہ کسی بھی قسم کا کوئی نیگیٹو کمنٹ آپ نے نہیں کرنا، تو تحریک لبیک کے جو کارکنان ہیں ان کو اپنی قیادت کے اس فیصلے کو تسلیم کرنا چاہیے۔ اب بات کر لیتے ہیں ناظرین رجب بٹ والے معاملے پہ۔ رجب بٹ جو آج عدالت میں پیش ہوا وہ ڈیٹیل میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ سٹی کورٹ کراچی میں یوٹیوبر رجب بٹ پر وکلا نے حملہ کیوں کیا، اس کی وجوہات کیا ہے؟ وکلا کے بدترین تشدد سے رجب بٹ شدید زخمی ہوئے۔ رجب بٹ کے جبڑے اور منہ سے خون تک بہنے لگا اور کافی زیادہ نشانات انہیں کیونکہ کافی زیادہ انہیں مارا پیٹا گیا۔ کچھ ڈیٹیل میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ یوٹیوبر رجب بٹ اور ندیم نانی والا توہین مذہب کے مقدمے کے کیس میں پیشی کے لیے سٹی کورٹ کراچی پہنچے تھے۔ رپورٹس کے مطابق مبینہ طور پر سٹی کورٹ کے احاطے میں رجب بٹ پر حملہ کیا گیا اور انہیں تشدد کا نشانہ بنایا گیا، جس کے نتیجے میں ان کی شرٹ بھی پھٹ گئی۔ واقعے کے دوران رجب بٹ کے وکلا نے بیچ بچاؤ کی کوشش بھی کی، انہیں محفوظ طریقے سے عدالت کے احاطے سے نکال لیا گیا تھا۔ اب مسئلہ کیا تھا؟ ایک تو توہین مذہب والے معاملے میں وہ پیش ہوئے اور وہ چاہتے ہیں کہ کسی طریقے سے ان کیسز سے وہ خود کو نکال سکیں، لیکن ایشو یہ تھا کچھ دن پہلے انہوں نے ایک ویڈیو اپلوڈ کی جس پر انہوں نے کراچی کے ایک مخصوص وکیل کا نام لیتے ہوئے انہیں کہا کہ آپ کیا کر سکتے ہیں، میں کراچی آ جاؤں گا، اور ان کے کچھ سوالوں کا انہوں نے جواب دیا۔ تو جواب دیتے ہوئے کچھ تنقید بھرے جملے بھی انہوں نے اس وکیل کے لیے کہے، اور پھر جب وہ کراچی آئے تو پھر کچھ وکلا کو اس وکیل نے جمع کیا۔ جمع کرنے کے بعد مار پٹائی کی گئی اور پھر یہ کہا گیا ان کی طرف سے کہ معافی آپ مانگ رہے ہیں یا نہیں، وکیل کے بارے میں اگر آپ نے کہا تو یہ حشر آپ کا ہوگا، یہ اس وکیل کے جملے تھے۔ اب جو رجب بٹ کا وکیل ہے ان کے میں کامنٹ آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ انہوں نے لکھا کہ آج مجھے اور میرے کراچی دفتر کے دیگر ساتھی وکلا کو سٹی کورٹ کراچی میں اپنے موکل رجب بٹ کے ساتھ عدالت میں پیشی پر عدالتی احاطے میں ہماری موجودگی میں چند وکلا نے رجب بٹ پر جان لیوا حملہ کیا، جس سے وہ زخمی ہو گیا اور اس کے ساتھ مسلسل زد و کوبی کو منع کرنے کے باوجود مسلسل جاری رہا۔ وکلا کا یہ غیر پیشہ وارانہ رویہ قانون کو ہاتھ میں لینے ملک بھر میں وکلا کی شناخت اور ساکھ کو انتہائی کمزور کرتا چلا جا رہا ہے۔ ملک میں وکلا کی لیڈرشپ کو وکلا کو پرائیویٹ سائلی اور فریقین کے ساتھ زور بازو کے بجائے تعلیمی طور پر اپنے حقوق کا دفاع بنانے پر زور دینا ہوگا، یہی واحد رستہ ہے۔ ناظرین اس میں دو پوائنٹ سامنے آتے ہیں۔ تو یہ تھا کہ رجب بٹ نے اپنے جس ولاگ میں ذکر کیا تو انہیں خود بھی اجتناب کرنا چاہیے تھا، وکلا یا پھر کوئی بھی شخصیت ہوں۔ آپ دیکھیں جو کیسز وہ بھگت رہے ہیں توہین مذہب والے، تو کچھ نہ کچھ تو انہوں نے کیا ہے، اسی لیے ان پر کیسز بنے ہیں۔ تو وہ کچھ معاملات میں حد سے آگے بڑھ جاتے ہیں، چاہے وہ مذہب کا معاملہ ہو، چاہے وہ دیگر ایشوز ہوں۔ تو یہ جو ولاگر ہوتے ہیں، یوٹیوبر ہوتے ہیں، یہ چاہیے کہ آپ جو فن وغیرہ کر رہے ہیں کسی کو پسند ہے یا نہیں آپ وہ کرتے رہیں، لیکن ایسے ایشوز پر مت کود پڑیں جو آپ کے لیے وبال جان بن جائے، اور پھر ایسا ہی ہوا۔ اب قطع نظر اس کے کہ جو وکلا نے کیا وہ ٹھیک تھا یا درست تھا، صرف ہم اس پر فوکس کر رہے ہیں کہ رجب بٹ کو یہ نہیں کرنا چاہیے تھا۔ اگر بات کریں وکلا کی تو وکلا کی جانب سے اکثر ہمیں یہ وکلا گردی اور یہ تمام چیزیں سننے کو ملتی ہیں کہ وکلا ایک جگہ جمع ہو جاتے ہیں، کسی پر تشدد کرتے ہیں اور یہ تمام چیزیں کرتے ہیں۔ تو اس پر بھی سوچنا پڑے گا ہمارے اداروں کو کہ کوئی شخص قانون سے بالاتر نہیں ہونا چاہیے، چاہے وہ وکیل ہو، چاہے وہ کسی بھی ادارے سے اس کا تعلق ہو۔ ہر شخص قانون کے انڈر خود کو سمجھے تو تبھی پاکستان کے حالات اور معاملات بہتر ہو سکتے ہیں۔ اب ناظرین کراچی سے خبر شامل کرتا چلوں۔ ایڈیشنل آئی جی سی ٹی ڈی آزاد خان اور کراچی پولیس چیف جاوید عالم اوڈھو کے ہمراہ پریس کانفرنس کرتے ہوئے وزیر داخلہ سندھ ضیاء الحسن لنجار کا کہنا تھا کہ سوشل میڈیا کے ذریعے ایک بچی سے رابطہ کیا گیا، دہشت گردوں کی جانب سے کہانیاں سنائی گئیں اور اس بچی کی ذہن سازی کی گئی۔ انہوں نے کہا کوشش کی ہے اس بچی کے اہل خانہ اور ایڈریس کو سامنے نہ لے کر آئیں، حکومت ان کی بہتری کے لیے انتظامات اور مدد کرے گی، یہ ہماری ترجیح ہے، چاہتے ہیں کہ پہلے اس بچی اور اس کے گھر والوں کی جان کی حفاظت کی جائے۔ وزیر داخلہ سندھ کا کہنا تھا کہ دہشت گردوں کا بیانیہ جھوٹ پر مبنی ہے، یہ لوگ سوشل میڈیا کے ذریعے اسٹیٹ کے خلاف جھوٹا بیانیہ بناتے ہیں، والدین بچوں کے سوشل میڈیا کے استعمال پر نظر رکھیں، بلوچ عوام اس طرح کے دہشت گرد تنظیموں پر بھی نظر رکھنی چاہیے۔ ضیاء لنجار کا کہنا تھا کہ بروقت کارروائی سے ہم نے اس بچی کو بچا لیا ہے، ہماری پوری کوشش ہے کہ بچی دوبارہ سے اپنی تعلیم کا سلسلہ شروع کر سکے اور اس ملک کا روشن مستقبل بنے، چاہتے ہیں کہ یہ بچی اپنی خواہش کے مطابق ٹیچر بنے اور بچوں کو پڑھائے بھی۔
اب دیکھیں یہ جو اسٹوڈنٹ والا معاملہ ہے، والدین کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ اپنے بچوں پر نظر رکھیں کہ وہ سوشل پلیٹ فارم پر کہاں کیا دیکھ رہے ہیں، کس سے بات چیت کر رہے ہیں، اور جتنا آپ چیک اینڈ بیلنس رکھیں گے اتنا آپ کے بچے بھی محفوظ رہیں گے۔ اور دوسری جانب گورنمنٹ کو بھی چاہیے کہ وہ لوگ جو انتشار پسند ہیں، جو دہشت گرد تنظیمیں ہیں، ان کو بھی کنٹرول میں رکھا جائے، کس طرح کی پالیسی بنایا جائے تاکہ وہ آزادی سے ہمارے بچوں تک نہ پہنچ سکیں۔ تو ناظرین یہ تھا ہمارا آج کا ولاگ، مجھے اجازت دیجیے، کل ہوگی آپ سے ایک بار پھر ملاقات۔ اللہ حافظ، اینڈ پاکستان زندہ باد۔